سبحان اللہ اس لاتین زمانہ رو زے سرکار کے آگے ایک ایک مطلب پہ آپ مچ لیں گے بہت تیزی کے ساتھ اس لاتین زمانہ رو زے سرکار سامعین کرام آپ سن رہے ہیں نورانی نیٹورک کی اسلامی آواز نیچے دیے گئے ریڈ کلر کے بٹن کو سبسکرائب کریں اور نیو آتے پاس سنتے رہیں سلطین زمانہ رو زے سرکار کے آگے سلطین زمانہ رو زے سرکار کے آگے کھڑے ہیں ہاتھ لائے کھڑے ہیں ہاتھ لائے کھڑے ہیں ہاتھ لائے شہ ابرار کے آگے کھڑے ہیں ہاتھ لائے شہ ابرار کے آگے کھڑے ہیں ہاتھ لائے شہ ابرار کے آگے کے حوالے سے شعر ہے سماعت فرمائیں کہ امیہ کا ہر ایک ظلم ہو امیہ کا ہر ایک ظلم ہو امیہ کا ہر ایک ظلم ہو ستم بے بس نظر آیا کہ امیہ کا ہر ایک ظلم ہو ستم بے بس نظر آیا امیہ کا ہر ایک ظلم ہو ستم بے بس نظر آیا کہ امیہ کا بس نظر آیا امیہ کا ہر ایک ظلم و ستم بے بس نظر آیا بلال مصطفیٰ کے ہاں بلال مصطفیٰ کے ہاں بلال مصطفیٰ کے کلمہ اقرار کے آگے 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 سلاطین زمانہ سلاطین زمانہ سلاطین زمانہ روضہ سرکار کے آگے اس محفل کے تعلق سے آخری شعر ہے سماعت فرمائیں وہاں پس جی لگا کر کے بولیں سبحان اللہ اور جی لگا کر کے بولیں سبحان اللہ کیا ہے کربلا میں جو حسین پاک نے سجدہ یہ علماء کرام بیٹھی ہیں یہ شعر کو زیادہ میں امید رکھتا ہوں کہ یہ لوگ مجھے زیادہ نوازیں گے محبت سے یہ لگا کر کے بولیں سبحان اللہ کیا ہے کربلا میں جو حسین پاک نے سجدہ کیا ہے کربلا میں جو حسین پاک نے سجدہ کیا ہے کربلا کربلا میں جو حسین پاک نے سجدہ جھکا ہے آج بھی اقرار ہوا ہے آج بھی اقرار جھکا ہے آج بھی اقرار اس انکار کے آگے اللہ سبحان اللہ بے شک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن شہید آدم سبحان اللہ سبحان اللہ جھکا ہے آج بھی اقرار اس انکار کے آگے جھکا ہے آج بھی اقرار اس انکار کے آگے سلاطین زمانہ روضہ سرکار کے آگے کھڑے ہیں ہاتھ لائے شہ ابرار کے آگے